على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. دوستو بزرگوں پہلا پارا ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 87 سے اوپر کی آیتوں میں اہل کتاب کی خباستوں کا ذکر تھا کہ اللہ کی بعض کتاب کو مانتے بعض کو نہیں مانتے, تو اللہ رب العزت نے ایسے شخص کو بھی کافر کہا ہے جو اللہ کی بعض احکامات کو مانتے ہیں بعض کا انکار کرتے ہیں, وہ بھی کافر. آج کی زیر درس آیات میں اللہ رب العزت نے جو بنی اسرائیل پر انعام کیا ہے اس کا ذکر ہے, پھر ان کے ایک اور خباثت کا ذکر ہے. اللہ فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, یقیناً ہم نے دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب, وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ, اور پے در پے بھیجے ہیں اس موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بہت سے رسول, وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, اور دیا ہم نے عیسیٰ جو بیٹا ہے مریم کا, البینات واضح دلائل واضح نشانیاں, وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, اور ہم نے مدد کی اس کی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ بروح القدس جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. افکلما جاءکم, پس جب بھی آئے تمہارے پاس رسول کوئی رسول, بما ان چیزوں کے ساتھ, لا تهوا انفسکم, جو تمہارے جی نہیں چاہتے تھے, استکبرتم, تمہیں غرور کیا, ففریقا کذبتم, پس ایک جماعت کو تم نے جھٹلایا, وفریقا تقتلون, اور دوسری کو تم قتل کرتے. دوستو بزرگو بنی اسرائیل کی خود درخواست انہوں نے کی جبکہ فرعون کی غلامی سے آزاد ہو گئے کہ اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے زندگی کے بسر کرنے کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے, تو وہ قانون اللہ رب العزت نے تورات کی شکل میں بھیج دیا, لمبا واقعہ ہے. اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بہت سے رسول انہیں بنی اسرائیل میں بھیجے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اللہ رب العزت نے بہت سے رسول پے در پے بھیجے ہیں, اور اس ان بنی اسرائیل کے نبیوں کے آخری پیغمبر جو ہے وہ عیسیٰ ابن مریم, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. کہتے ہیں کہ عیسیٰ حضرت موسیٰ کریم اللہ کے بعد جتنے بھی رسول آئے ہیں تقریباً 4000, اور یہ 4000 رسول جو تھے وہ ایک ہی شریعت پر, وہ حضرت موسیٰ کریم اللہ کی شریعت کی دعوت دیتے تھے ہر پیغمبر, 4000 پہ, اور یہی اسی تورات کی طرف دعوت دیتے تھے جو بھی رسول آتے تھے. تو اللہ فرماتا ہے وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, اور ہم نے دی عیسیٰ ابن بیٹا جو بیٹا ہے مریم کا. اب دیکھو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ رب العزت نے یہ نہیں فرمایا کہ موسیٰ بن عمران, عیسیٰ علیہ السلام کو عیسیٰ ابن مریم. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام عمران تھا. بہت سے نبیوں کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے لیکن ان کو ماں کی طرف نسبت یا باپ کی طرف نسبت نہیں کیا اللہ رب العزت نے. اور یہاں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جب بھی اللہ ذکر کرتا ہے تو مریم کا بیٹا, کیونکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے باپ نہیں تھے, بغیر باپ کے اللہ نے اپنی قدرت سے پیدا کیا. اور یہودی لوگ اس کی منکر تھے تو اعوذ باللہ وہ کہتے تھے کہ مریم نے زنا کیا ہے, عیسیٰ علیہ السلام زنا کا پیداوار. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ, اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح نشانیاں دی. اب وہ واضح نشانیاں آ رہے ہیں, ان کا ذکر آئے گا. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے عجیب معجزے عطا کیا. قبر کے پاس آتے, پرانی قبر ہوتی, اور قبر کے والے کو بولتا کہ قم بإذن اللہ, اٹھ اللہ کے حکم سے. مردے کو کہتا, وہ مردہ اٹھ جاتا, زندہ ہو کر. ابھی دنیا کی جتنے بھی ڈاکٹر ہیں حکیم ہیں, کوئی مردے کو زندہ کر سکتا؟ لیکن قم بإذن اللہ, اٹھ اللہ کے اجازت سے, تو وہ اٹھ جاتا, مردہ اٹھ جاتا, زندہ ہو جاتا. یہ معجزہ ہے,
باذن اللہ کہا نا. اور اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک یہ معجزہ تھا کہ تم نے جو کچھ آج کھایا ہے اور جو کچھ تم نے اپنے گھر میں ذخیرہ کیا ہے وہ بھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بتا دی بطور معجزہ کی. مٹی سے پرندے کی شکل بنا لیتے, پرندے کی شکل بناتے, گارا بنا کر کے اور اس سے پرندے کی شکل بنا کر کے اس میں پھونک پڑتے اور وہ اڑتا ہوا پرندہ آ رہے ہیں. تو یہ بینات واضح دلائل. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, اور ہم نے اس کی مدد کی بِرُوحِ الْقُدُسِ, روح القدس سے مراد جبریل علیہ الصلوۃ والسلام. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب ماں کے پیٹ میں نہیں آئے تھے اس ٹائم بھی اللہ نے جبریل کو بھیجا مریم کے پاس. سورہ مریم کے دوسرے رکوع میں پورا ذکر ہے, ان کی پوری تفصیل ہے کہ انہوں نے جب حجاب پردہ کیا تو وہاں پر فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ إِن كُنْتَ تَقِيًّا قَالَ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا. یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماں کے پاس اللہ نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِن كُنْتَ تَقِيًّا قَالَ إِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا. پوری تفصیل وہاں پر. تو روح القدس, اللہ نے خود جبرائیل کو روح القدس فرمایا ہے. تنزیل من رب العالمین نزل به الروح الامین, سورہ شعراء آیت نمبر 193 میں. اور سورہ قدر تنزل الملائکۃ والروح باذن ربهم من كل امر. روح سے مراد جبریل علیہ السلام. تو اللہ فرماتے ہیں افکلما جاءکم, پس جب بھی کبھی آئے تمہارے پاس رسول, اللہ کے معزز رسول, بما ان احکامات کے ساتھ, ان مسائل کے ساتھ, لا تهوا انفسکم, جو تمہارے جی نہیں مانتے تھے, استکبر تم نے. اہل کتاب ایسے تھے جو دین کے احکامات ان کو پسند آتے مانتے, جو ان کی منمانی کے خلاف ہوتے نہیں مانتے, جیسے آج کل. وہی اللہ کا حکم ہے, میرے سمجھ میں آ گیا, ٹھیک ہے, میری مرضی ہو گیا, عمل کیا نہیں کیا تو نہیں, میرے سمجھ میں نہیں آیا یا میری طبیعت پہ ٹھیک نہیں لگا تو بس نہیں کرتا. تو یہ طریقہ کس کا ہے؟ یہودیوں کا. تو اللہ نے فرمایا استکبر تم نے غرور کیا, تکبر کیا. اللہ اکبر. ففریقاً کذبتم, ایک جماعت کو تم نے جھٹلایا, وفریقاً تقتلون, اور دوسرے کو تم قتل کرتے. تو دوستو بزرگو, نیک لوگوں کو, انبیاء کو بھی قتل کرتے تھے اور نیک لوگوں کو, صلحاء کو بھی قتل کرتے تھے. کسی کو جھٹلانا, کسی کو قتل کرنا, نیک لوگوں کو جھٹلانا اور نیکوں کو قتل کرنا, یہ طریقہ بھی یہودیوں کا ہے. اور یہ آج تک یہ سلسلہ جاری, آج تک یہ سلسلہ جاری ہے. نیک جہاں بھی اللہ کے نام لینے والے ہیں, اللہ کے دین کے بلندی کے لیے جو آواز اٹھاتے ہیں, وہ یہود اس کو نہیں چھوڑتے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وقالوا قلوبنا غلف, کہا انہوں نے کہ ہمارے دل پردے میں ہیں, جو بیان تم کرتے ہو وہ ہمارے دلوں تک نہیں پہنچتا, آپ کی بات ہمارے دلوں تک نہیں پہنچتی, کیونکہ ہمارے دل پردوں میں ہیں تمہاری باتوں سے. اور دوسرا, یہ تو غلف ہے, اور اگر ہے غلف کہ ہمارے دل کیا ہے, بڑے ہوئے ہیں علم سے, ہمارے دل بڑے ہوئے ہیں, ہمارے پاس جتنا ہے تمہارے پاس اتنا نہیں ہے, لہٰذا ہمارے دل دین سے بڑے ہوئے ہیں, اب تمہاری باتیں اس میں نہیں آ سکتی, لہٰذا تمہاری باتوں کی سننے کے لیے ہمارے کوئی ضرورت. یہ شیوا بھی کس کا ہے؟ یہودیوں کہ ہے بے دین, اور اپنے آپ کو بڑے دین کے ٹھیکیدار سمجھتے کہ ہم بڑے بزرگ ہیں, ہم پہنچے ہوئے ہیں, ہم بڑے عالم ہیں, ہمیں سب کچھ کا پتہ ہے, تمہیں اتنا نہیں جتنا میں ہے, اور تم پر لے درجے گئے بے وقوف. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وقالوا قلوبنا غلف, انہوں نے کہا کہ ہمارا دل پردے میں ہے, بل لعنہم اللہ, بلکہ لعنت بھیجی ہے اللہ نے ان کے اوپر, بکفرہم, بسبب ان کے کفر کے, فقلیلا ما یؤمنون, بس بہت تھوڑے وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں, بس بہت تھوڑے ایمان لاتے ہیں. سورہ نساء آیت نمبر 46 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ یہ توڑے ایمان لانے والے ہیں, ان میں جو توڑے تھے, جیسے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ ان کے اندر 10-12 بڑے بڑے علماء تھے یہود کے, رسول اللہ نے فرمایا اگر یہ سارے کے سارے ایمان لاتے تو سارے یہودی ایمان لاتے, لیکن ان سب نے ایمان نہیں لایا, ان میں سے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ نے جو توڑے تھے ان میں سے وہ ایمان لایا. اللہ رب العزت فرماتے ہیں فقلیلا ما یؤمنون ولکن لعنہم اللہ بکفرہم, اللہ نے لعنت کی ہے سورۃ النساء آیت نمبر 46 میں, اللہ فرماتے ہیں ولکن لعنہم اللہ بکفرہم, لیکن اللہ نے لعنت کی ہے ان کے اوپر, بکفرہم, بسبب ان کے کفر کے, فلا یؤمنون الا قلیلا, وہ توڑے ایمان لاتے ہیں. بعض لوگ اکثر اللہ کے احکامات کو نہیں مانتے, توڑے مانتے ہیں. کس طرح؟ توجہ, اللہ کو مانتے ہیں
یہود اللہ کو مانتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اس کو مانتے ہیں, تورات اللہ کی کتاب اس کو مانتے ہیں, قیامت کے دن کو مانتے ہیں, لیکن محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے. وہ سارے کو مانتے ہیں لیکن رسول اللہ کو اللہ کے نبی مانتے. اور اسی طرح یہی سورت, یہی سورہ نساء آیات نمبر 155 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ یہ توڑے مانتے تھے. اللہ فرماتے ہیں فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله, ایک تو ان کا عہد توڑنا یہ ان کی عادت تھی, عہد کرتے وعدہ کرتے پھر خلاف ورزی کرتے اس کو توڑ دیتے, وکفرهم بآيات الله اور اللہ کی آیتوں سے کفر کرنا, وقتلهم الانبیاء بغیر حق اللہ کے نبیوں کو نہ حق قتل کرنا, کتنا ہو گئے تین, وقولهم قلوبنا غلف اور ان کا یہ کہنا کہ ہمارا دل کیا ہے پتوں میں, بل طبع اللہ علیہا بکفرہم, بلکہ اللہ نے مہر لگایا ہے ان کے دلوں پر بے سبب ان کے کفر کے, فلا یؤمنون الا قلیلا, بس وہ ایمان نہیں رہتے مگر توڑے. تو دوستو بزرگو اللہ رب العزت نے یہاں پر بھی فرمایا کہ وہ ایمان نہیں رہتے مگر توڑے. سورہ مومن میں آیات نمبر 83 کے اندر کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو ہے ہم اس پر خوش ہیں, اب تمہارے باتوں کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں, تمہارے دین کی ہمیں ضرورت نہیں, تمہاری کتاب کی ہمیں ضرورت نہیں, یہ اپنے آپ کو کہ بس ہمارے دین جو ہے ہمارے پاس ہے, تمہارے دین کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں فلما جاءتهم رسلهم بالبينات, جب ان کے پاس واضح نشانیاں آ گئے, فلما جاءتهم جب آ گئے ان کے پاس رسلهم ان کے رسل بالبينات واضح دلائل کے ساتھ, فرحوا بما عندهم من العلم, تو وہ خوش ہو گئے بما عندهم وہ جو ان کے پاس من العلم علم سے, وحاق بهم او غير لهم ما كانوا به يستهزئون, جس کے ساتھ وہ مذاق کرتے, بس کہے کہ اما ہمیں یہودیت ہی کافی ہے, اب ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی کوئی ضرورت نہیں. دوستوں بزرگو اس طرح کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دل پردوں میں ہے. سورۃ حامیم سجدہ آیات نمبر 5 میں وقالوا قلوبنا فی اکنۃ مما تدعونا الیہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہمیں دعوت دیتے ہیں ہمارے دل اس میں پردوں میں سے پردوں میں ہے, مما تدعونا الیہ وفی آذاننا وقر, اور ہمارے کانوں کے اندر بوجھ ہے, ہم تمہاری باتیں نہیں سنتے, ہمارے کان تمہاری باتوں سے بہرے ہیں, من بيننا وبينك حجاب, ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان پردہ ہے, فعمل اننا عاملون, بس آپ اپنے طریقے پہ عمل کرو, ہم اپنے طریقے پہ عمل کرتے ہیں لیکن ہم تمہارے نہیں مانتے. یہ اس طرح سورہ جاسیہ میں بھی ہے, سورہ جاسیہ کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے دل پردوں میں. اللہ اکبر, حق بات آ گئی, قرآن آ گیا, قرآن حق ہے, قرآن اللہ کی کتاب ہے, یہ حق ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول, رسول اللہ کی رسالت بھی حق ہے, لیکن یہ نہیں مانتے اور کہتے تھے کہ ہمارے اندر ہمارا دین کافی ہے, لیکن وہ اپنے کتاب کی بھی منکر تھے, تورات کی بھی زبان سے تو اقرار کرتے ہم اس کی ماننے والے ہیں, ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں, تورات پر عمل کرنے والے ہیں, لیکن یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بھی منکر اور تورات کی بھی منکر, دعوے تو کرتے تھے, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے بعد جو نبی آئے گا اس کو نہیں مانا, اور ساتھ ساتھ تورات کے اندر پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات موجود تھی, صفات موجود تھی, لیکن انہوں نے پہچانا بھی, ما عرفو کفرو بھی, انہوں نے پہچان لیا پھر بھی اسے انکار کیا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات سے انکار کرنا, رسالت اور نبوت سے انکار کرنا کیا ہے؟ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں ولما جاءهم کتاب من عند اللہ, جب آ گیا ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی کتاب, من عند اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے, ولما جاءهم, جب بھی آیا ان کے پاس کتاب ان کی, کتاب من عند اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے, مصدق لما معهم, کہ وہ تصدیق کرنے والے ہیں, وہ جو ان کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ تورات, اور یہ قرآن تورات کی تصدیق کرنے والی ہے, وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, اور اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آنے سے پہلے, قرآن کی نزول سے پہلے, یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ مشرکین کو کہتے تھے, جو جاہل مشرک ہوتے تھے ان کو کہتے تھے کہ آخری نبی آنے والا ہے, ان کے ساتھ کتاب ہوگی, ان پر اللہ کتاب نازل کرے گا, اور ان کی اللہ مدد فرمائے گا, اور وہ حق نبی ہوگا, اور ہم ان کے ساتھ مل کر کے اور ان کے دشمنوں کو ایسے ماریں گے, ایسے ماریں گے جیسے قوم عاد اور قوم ثمود مارے گئے, ہم اس کی قوم ان کے دشمنوں کو ایسے ماریں گے. یہ کون کہتے تھے؟ یہود, یہود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, اور جاہل مشرکوں سے کہتے تھے, جو جاہل نادان مشرک ہوتے تھے ان سے کہتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, اور اس سے پہلے وہ کھولتے تھے ان باتوں کو, وہ ان لوگوں پر جو کہ کافر تھے, ظاہر کرتے تھے ان لوگوں پر جو کہ کافر تھے. فلما جاءهم, جب آ گئے ان کے پاس, ما عرفوا, وہ انہوں نے پہچانا بھی کہ یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق نبی ہے, آخری نبی ہے, حق نبی ہے, ان کے ساتھ جو کتاب ہے یہ حق کتاب ہے,
کفروا بہ، اس سے انکار کیا، جان بوجھ کر کے انکار کیا. فلعنت اللہ علی الکافرین، تو اللہ کی لعنت ہو کافروں پر، اللہ کی لعنت ہو کافروں پر. توجہ ہے، آج کل بات لوگ کہتے ہیں یار کافر کو کہا لعنت نہیں کرو، کافر کو بھی کافر نہ کہو، کافر کو کافر، بات لوگ ہیں جیسے مفتی بھی ہے کہ کافر کو کافر نہ کہو. ان نعت نے کل کوثر کے بعد کون سی صورت ہے؟ سورۃ الکافرون. سورۃ الکافرون کیا ہے؟ کس سے شروع ہوتی ہے؟ قل یا ایھا اللہ فرمایا قل آپ کہو یا ایھا الکافرون، اے کافر. اللہ رسول اللہ کو فرماتے ہیں کہ آپ کہو اے کافرون. اور آج کے بعض ایسے مفتی ہے تو فلعنت اللہ علی الکافرین، اللہ کی لعنت ہو کافروں پر جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مانتا ہے، نبوت سے انکار کرتا ہے، قرآن سے انکار کرتا ہے، یہ کافر ہے، اور ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. بئس ما اشتروا به انفسهم، بہت برا ہے وہ جو انہوں نے بیچا اس سے اپنے آپ کو. اور وہ کیا ہے؟ ان یکفروا بما انزل اللہ، یہ جو انہوں نے کفر کیا جو اللہ نے اتارا ہے، اللہ نے جو اتارا ہے قرآن اتارا، آیتیں اتاری، انہوں نے اس سے انکار کیا. انکار کیوں کیا؟ بغیم، ضد کی وجہ سے. کس وجہ سے؟ ضد. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. بعض لوگ ایسے ضدی ہوتے ہیں، ضد پہ جب آ جاتے ہیں نا پھر وہ حق اس کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ حق ہے، لیکن ضد کی وجہ سے نہیں، ضد کی وجہ سے. اور بعض لوگ ایسے ضدی ہوتے ہیں، بعض لوگ ایسے ضدی ہوتے ہیں، لیکن ایسے ضد سے اللہ ہم سب کو حفاظت کرے. تو یہودیوں کے اندر یہ ضد، یہ تعصب، یہ حسد زیادہ ہے، اس لیے کہ ہم اس محمد کو نہیں مانتے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ ہمارے بنی اسرائیل میں کیوں نہیں آیا، عرب کے اندر کیوں آیا آخر، اس وجہ سے ہم نہیں مانتے. تو اللہ فرماتے ہیں یکفر بما انزل اللہ بغیا، یہ کہ انہوں نے کفر کیا وہ جو اللہ نے اتار دیا، بغیا ضد کی وجہ سے. ان ينزل اللہ من فضله، یہ کہ اتارتا ہے اللہ رب العزت من فضله، اپنے فضل سے، علی من یشاء، جس پر چاہے، من عباده، اپنے بندوں سے. فباءوا بغضب على غضب، بس لوٹے غضب کے اوپر غضب، غضب کے اوپر غضب، اللہ کے غضب کے اوپر غضب، یعنی اللہ کے غضب میں گرفتار ہو گئے، غضب کے اوپر غضب. اللہ اکبر، کس طرح؟ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مان لیا، عیسیٰ علیہ السلام سے انکار کیا. ہر نبی کو ماننا کیا ہے؟ فرض ہے. ایک نبی کی نبوت، ہر نبی کی نبوت سے انکار کرنا یہ کفر ہے. تو حضرت موسیٰ کریم اللہ کی نبوت کا اقرار کیا، عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت سے انکار کیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تورات پر عمل کرنا چھوڑ دیا، اپنی منمانی کی باتیں مانتے تھے، جو ان کی طبیعت کے خلاف ہوتی تھی اسے انکار کرتے تھے. تو یہ ایک عذاب، اور عیسیٰ علیہ السلام سے انکار کرتے دوسرا. اور اسی طرح حضرت موسیٰ کریم اللہ کو مانتے، محمد رسول اللہ کو نہیں مانتے، تورات کو مانتے، قرآن کو نہیں مانتے. تو فباءوا بغضب على غضب، غضب کے اوپر غضب میں پڑ گئے. وللکافرین عذاب مہین، اور کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا انہوں نے انکار کیا اللہ کی آیتوں سے جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے، کس وجہ سے؟ ضد کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ ضد کی وجہ سے. یہ بعض لوگ جیسے میں نے پہلے عرض کیا، ایک کہانی ہے کہ دو طلبہ تھے، قوم کا نام میں نہیں رہتا ہوں، آپ نے کہتا نہیں، ایک طالب علم نے دوسرے طالب علم کو دعوت کی، کہا کہ چلو، اور دیہات میں رہتے تھے اور لوگ ان کے یہاں آبا و اجداد کھیتی باڑی کے کام کرتے تھے. تو یہ جب ان کے گاؤں کے قریب پہنچے، حاصل کا ٹائم تھا، تو جس نے دعوت کی تھی اس کے چچا کھیتی باڑی میں لگا ہوا تھا، کھیتی باڑی میں کام کر رہا تھا. تو یہ دوسرا جو تھا اس نے مزاق کی تھا، اس نے کہا یہ کون ہے؟ کہا کہ میرے چچا ہے. کہا مسلمان ہے کافر ہے؟ اللہ کے بندے، ہم خاندانی مسلمان ہیں، مسلمان ہمارا چچا ہے. کہا کہ کیوں چچا ہے؟ تو کیا جا رسول اللہ کا چچا کافر نہیں تھا؟ تیرا چچا مسلمان ہو اور رسول اللہ صاحب کے چچا کافر ہو، یہ تو ضروری نہیں کہ تو طالب علم تیرا چچا مسلمان ہو. کہا کہ نہیں ہے، مسلمان ہے. کہا کافر کسے کی؟ کہا کہ کافر یہ ہے کہ کلمے کا منکر ہو، کلمے کا منکر. کہا کہ اگر تیرے چچا نے ابھی کلمے کا انکار کیا پھر کیسے انکار کرے گا؟ نہیں کرے گا. کہ اگر کیا پھر کیا؟ تو پھر کافر ہے. قریب پہنچ گئے، بتیجے نے سلام کیا، کہا السلام علیکم. اس نے کہا وعلیکم السلام. کہا بیٹا چچا چچا خیر کا شکر ہے. وہ جو مہمان تھا مزاق کیا تھا، طالب علم تھا، اس نے پتھر اٹھا لیا، کہا پڑھو کلمہ ورنہ سر پہ ماروں گا. اس نے کہا نہیں پڑھوں. کہا پڑھو، کہا ماروں گے. کہا نہیں پڑھو. اس نے بتیجے کو کہا کہ کلمے کی کرتا، کلمے کا منکر کیا ہوتا ہے؟ کافر. تو بتیجے نے اس کو کہا کہ چچا آپ نے کلمے کا کہا؟ کہا بیٹا کلمے سے میں قربان جاؤں، کلمے پہ میں اپنے آپ کو قربان کرتا ہوں، لیکن کلمہ جو ہے دوسرے لیول پہ میرے پیش ہو گیا، سمجھ گیا؟ اس لیول کا میں کیا کرتا ہوں؟ زبردستی میں مان رہے تھے، ہم زبردستی نہیں مانتے. تو یہ ایسے مانتے ہیں کہ وہ
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حق ہے, قرآن حق ہے, لیکن کس وجہ سے نہیں مانتے تھے؟ ضد کی وجہ سے. اور یہی صورت ضد کی وجہ سے 213 نمبر آیت میں بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ یہ ایسے ضدی لوگ تھے کہ ان کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ حق ہے. اللہ فرماتے ہیں وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِيَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ فِيمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِن اہل کتاب نے اختلاف نہیں کیا اس میں الا الذين اوتوا من بعد ما جاءتهم البينات, مگر اس کے بعد جو ان کو اللہ رب العزت نے واضح نشانیات دی ہے, اس کے بعد اللہ تورات کے اندر رسول اللہ کی نشانیاں موجود تھی, واضح دلائل اوصاف موجود تھے, تو انہوں نے انکار کیا. بغیم بینہم, آپس کی ضد کی وجہ سے. اس کی وجہ سے ضد کی وجہ سے. اللہ, اور سورہ آل عمران اس کے بعد والی سورت آیت نمبر 19 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ یہ ضدی لوگ تھے ضد کی وجہ سے. وما اختلف الذين اوتوا الكتاب, اختلاف نہیں کیا جن کو ان لوگوں نے جن کو دی گئی ہے کتاب, الا من بعد ما جاءهم العلم, مگر علم آنے کے بعد, علم آنے کے بعد انہوں نے اس کا انکار کیا. بغیم بینہم, آپس کی ضد کی وجہ سے. ومن یکفر بآیات اللہ, جو بھی انکار کرے گا اللہ کی آیتوں سے تو وہ کافر ہے. کیا ہے؟ کافر ہے. سورۃ الشورا 25 پارے میں آیت نمبر 14 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ان کی یہ خواص ذکر کیا ہے کہ ان کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ حق نبی ہے. اللہ فرماتے ہیں وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیم بینہم, آپس کی ضد کی وجہ سے انہوں نے اختلاف کیا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے انکار کیا. کس وجہ سے؟ یہ نہیں کہ نہیں ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ نبی ہے یا نہیں ہے, ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ حق نبی ہے, نہیں, اس کو معلوم تھا. اللہ فرماتے ہیں یہ ایسے پہچانتے تھے, ایسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت کو جانتے تھے جیسے کوئی اپنے اولاد کو پہچانتا, اپنے بیٹوں کو جیسے آدمی پہچانتا ہے, اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے کہ یہ حق ہے. تو اللہ فرماتے ہیں عرفو کفرو بھی, انہوں نے پہچان بھی لیا پھر بھی انکار کیا. کس وجہ سے؟ ضد کی وجہ سے. اور سورہ جاسیہ اس کے بعد سورہ جاسیہ آیت نمبر 17 کے اندر بھی اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے وَآتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِنَ الْأَمْرِ فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ, اختلاف نہیں کیا ان لوگوں نے جن کے پاس علم آ گیا, مگر بغیم بینہم, آپس کی ضد کی وجہ سے, آپس کی ضد کی وجہ سے. تو دوستوں بزرگو, حق بات مسئلہ معلوم ہو گیا, یہ نہیں دیکھو یہ ہے کون ہے, ضد کی وجہ سے, قومیت کی وجہ سے یا اور تعصب کی وجہ سے یہ نہیں دیکھنا چاہیے, لیکن دیکھنا چاہیے کہ یہ بات کس کی ہو رہی ہے, بات کس کی ہو رہی ہے. تو دوستوں بزرگو, اسی میں کامیابی ہے. اللہ رب العزت نے ان کے اوپر لعنت بھیج دیا اس وجہ سے کہ وہ ضد کی وجہ سے انکار کرتے تھے. تو ضد کی وجہ سے حق معلوم ہو جائے پھر بھی انکار کرنا یہ کفر ہے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن سنت سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ.